اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد السلام علیکم یا علی علیہ السلام مدد مومنین کرام محبان اہل بیت موالیان حیدر کرار آج جس عظیم ہستی کی آپ مومنین کو زیارت کرانے جا رہے ہیں یہ روزہ اطہر جناب سید محمد ابن امام ہادی النبی علیہ السلام ہے مومنین کرام یہ کریم سید امام ہادی النبی علیہ السلام کے بیٹے جن کو سبع دجیل بھی کہا جاتا ہے بہت ہی عظیم مرتبے کے مالک ہیں اور خصوصاً جو مومنین بے اولاد ہیں یہاں پہ آ کے منتیں مانتے ہیں اپنی مرادیں پا کے جاتے ہیں سید محمد ابن امام ہادی النقی علیہ السلام کے صدقے میں اللہ تعالیٰ بے اولاد مومنین کو اولاد نرینہ عطا فرماتا ہے اور مومنین یہاں پہ آ کے دمبا اور بکرا جو منت مان کے جاتے ہیں وہ آ کے اپنی منت ادا کرتے ہیں مومنین کرام محبان اہل بیت موالیان حیدر کرار یہ سامنے روضہ اطہر سید محمد ابن امام ہادی النقی علیہ السلام ہے اس عظیم مرکد جناب سید محمد ابن امام ہادی النقی علیہ السلام سے دعا کرتے ہیں جتنا مومنین بے اولاد ہیں اللہ تعالیٰ سید محمد ابن امام ہادی النقی علیہ السلام کے صدقے میں ان کی گودیاں آباد فرمائے ان کو اولاد نرینہ عطا فرمائے مومنین کرام ان کا روضہ اطہر بلد شہر میں واقع ہے جب اب سامرہ کی زیارات کے لیے جاتے ہیں تو راستے میں ہی سید محمد ابن امام ہادی النقی علیہ السلام کا روضہ اطہر آتا ہے مومنین کرام محبان اہل بیت بہت ساری بہنوں نے اولاد نرینہ کا کہا ہے اس عظیم سید زادے سید محمد ابن امام ہادی النقی علیہ السلام کے روضہ اطہر سے ان کے لیے دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ بحق سید محمد ابن امام ہادی النقی علیہ السلام جن بہنوں نے اولاد نرینہ کا کہا ہے ان کو اولاد نرینہ عطا فرمائے بحق چہردہ معصومین مالک تمام محبان اہل بیت کے نیک شرعی مقاصد پورے فرمائے تمام محبان اہل بیت کی مالک جان مال عزت ناموس کی حفاظت فرمائے جو آنکھیں ترستی ہیں مالک ان کو چہردہ معصومین علیہ السلام کے روضہ اطہر کی زیارت کا شرف نصیب فرمائے اللہم صلی علی محمد و آل